أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درس تجوید و قرآت کے نئے سبق کے ساتھ فقیر محمد بسودی آپ کی خدمت میں حاضر ہے. آج کے نئے سبق کی طرف چلتے ہیں. آپ کو یاد دہانی کرا دوں کہ گزشتہ لیسن میں ہم نے اجتماع ساکنین کا بیان, اس کے اوپر ہم نے تبصرہ کیا تھا, پڑھا تھا. اجتماع ساکنین کا خلاصہ پھر عرض کرتا ہوں. جیسا کہ آپ کے سامنے سکرین پہ نظر آ رہا ہے کہ دو ساکن جب ایک کلمہ میں جمع ہوں اور پہلا ساکن عرف مادہ ہو تو اس عرف کو باقی رکھ کر خوب کھینچ کر پڑھتے ہیں, اور دوسری شکل یہ بنتی ہے کہ پہلا ساکن تو ویسے ہی پہلے ساکن ہے لیکن دوسرے لفظ کے آخر میں جب ہم وقف کرتے ہیں تو وقف کی وجہ سے ایک اور ساکن ہو جاتا ہے. تو اس طرح یہ دو ساکن ہو گئے. جیسے والفجر, جیم پہلے ہی ساکن ہے اور را کے نیچے کسرہ ہے, جب ہم ٹھہر جائیں گے تو والفجر. تو یہ بھی اجتماع ساکنان علی حد ہی, کہ یہ دو ہی شکلیں بنتی ہیں کہ یا تو پہلا ساکن حرف مدہ ہوتا ہے اور یا پھر دوسرا ساکن جو ہے وہ وقف کی وجہ سے اور پہلے والا ویسے ساکن ہوتا ہے. تو یہ دو شکلیں بنتی ہیں اجتماع ساکنین علی غیر حد ہی, اور دوسری قسم جو ہے وہ اجتماع ساکنین علی غیر حد ہی, یعنی دو ساکن دو لفظوں میں اس طرح جمع ہوتے ہیں کہ پہلے لفظ کا آخری حرف ساکن ہوتا ہے اور دوسرے لفظ کا پہلا حرف ساکن ہوتا ہے. تو اب ان کا پڑھنا ذرا دشوار ہوتا ہے. دیکھیے جیسے آپ کے سامنے آ گیا ہے یہ کہ وقال الحمدللہ, تو اب الحمد کا حمزہ حذف ہوا اور وقال کے آگے جو الف ہے یہ حذف ہوا, تو یہ ہو گیا یہ الف ساکن ہے. وقال کا الف بھی ساکن ہے اور لام الحمد کی یہ بھی ساکن ہے. یا قالو میں واو ساکن ہے اور الانا میں لام ساکن ہے. یا فی الارض میں یا ساکن ہے پہلے لفظ کی اور دوسرے میں لام ساکن ہے. تو یہ جب دو ساکن دو لفظوں میں اس طرح جمع ہوتے ہیں تو کہتے ہیں کہ اگر پہلا ساکن حرف مدہ ہو تو اس کو گرا دیں گے پڑھنے کے وقت. وقالا تھا نا وقال الحمدللہ, قالو تھا واو کو حذف کر دیں گے, قال الانا فی الارض یہاں یا کو حذف کر دیں گے فی الارض. یہ اجتماع ساکنان علی غیر حدی کی شکل تھی اور اب ہم نے اس کو اس طرح پڑھنا ہے کہ حرف مدہ کو گرا دیں گے, اور اس کے بعد دوسری شکل یہ بنتی ہے کہ اگر حرف مدہ نہیں ہے پہلا ساکن, اگر حرف مدہ نہیں ہے جیسے یہ ذاق الشجرۃ واستبق الباب, اگر دوسرا ساکن جو ہے وہ حرف مدہ نہیں ہے تو پھر کیا کریں گے؟ تو پھر اس کی کیفیت یہ ہے کہ یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک کیفیت یہ ہوگی کہ پہلا ساکن حرف مدہ ہے اس کو تو ہم گرا دیں گے, لیکن اگر پہلا حرف مدہ نہیں ہے تو پھر تین حرکتیں ہیں زیر زبر پیش. تو پہلے ساکن کو پھر تینوں حرکتوں میں سے کوئی ایک حرکت ہمیں دینی ہوگی. اب ہم یہ چار طریقے ہو گئے پڑھنے کے. پہلا ساکن اگر حرف مدہ ہے اس کو گرا دیں گے, دو حروف ساکن جو ہیں ان کو ہم پیش دیں گے, دو ساکن کو زبر دیں گے اور باقی کو زیر دیں گے. تو آئیے اب ہم اس کو دیکھتے ہیں یہ کیسے ہے.
ایسا پڑھیے ذرا اعلیٰ غیر حد ہی پڑھنے کا طریقہ، یا ایسا کریں سارا ہی پڑھ لیں ذرا ایک دفعہ. یہ اجتماع ساکنین، اجتماع ساکنین کا بیان سارے پڑھ لیں. جی آ جاتا آپ کے پاس ابھی. جی پڑھیے. اجتماع ساکنین کا بیان. اجتماع ساکنین یعنی دو ساکنوں کا اکٹھا ہونا، یہ دو قسم پر ہے. نمبر ایک حد ہی جائز، نمبر دو الا غیر حد ہی ناجائز. جی آگے الا حد ہی کی تشریح سب یہ اسکرین پہ. جی الا حد ہی پڑھیے نا. جی دو ساکن ایک لفظ میں جمع ہوں اور پہلا ساکن حرف مدہ ہو، مثلا پہلا ساکن حرف مدہ یعنی ایک, ہو. ایک, ایک, ایک حالت تو یہ ہوگی نا، اب دوسری حالت پہلا ساکن حرف مدہ نہ ہو اور دوسرا وقف کی وجہ سے واقع ہوا ہو، مثلا القدر الفجر، تو ان کا باقی رکھنا جائز ہے. جی اب آئیے آگے الا غیر حد ہی کی تشریح. الا غیر حد کی تشریح دو کن دو لفظوں میں جمع ہوں اور ان کا باقی رکھنا ناجائز ہے، مثلا فی الارض. اچھا اب یہ آپ کو بتایا جا چکا ہے کہ الا حد ہی کہتے ہیں جائز کو اور الا غیر حد ہی کہتے ہیں ناجائز کو، ٹھیک ہے نا؟ تو اب الا غیر حد ہی ہم آپ کو اس کے طرف لے جائیں گے کہ الا غیر حد وہ ہے کہ جو اپنا یہ دو ساکن دو لفظوں میں ہے، پہلا ساکن جو ہے وہ پہلے لفظ کے آخر میں ہے اور دوسرا لفظ ساکن دوسرے لفظ کے شروع میں ہے. تو آئیے اب یہ الگ یہ پڑھا نہیں جا سکتا صاحب، پڑھنے کا طریقہ کیا ہے پڑھیے جی. پڑھنے کا طریقہ پہلا ساکن حرف مدہ ہو تو حذف کر دیں گے، مثلاً واقیم الوزن فی الارض. باقی سارے دوست اپنا مائک بند کر دیں، صرف ساجی صاحب کھلا رکھیں، جس کو میں عرض کروں گا وہ کھول لیں گے. اب اقیمو میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ میم پیش واو مو واو ساکن، آگے الف زبر لام ال الوزن. تو جب ہم اقیمو پہ ٹھہریں تو پھر تو ہم الوزن پڑھ لیں گے نا، لیکن اگر ہم نہ ٹھہریں تو یہ جو اللام کا حمزہ ہے یہ تو نہیں پڑھا جائے گا. اب لام بھی ساکن ہے، واو بھی ساکن ہے، میم کے بعد جو ہے قیمو کی واو، تو اب ان دونوں کو اس طرح ہی پڑھنا ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ حرف مدہ ہے نا، فی الارض میں یا اور قیمو میں واو، تو کہتے ہیں جی پہلا ساکن اگر حرف مدہ ہے تو اس کو حذف کر دیں گے. جو الا حد ہی تھا اس میں پہلا ساکن حرف مدہ ہے وہ پڑھا جاتا ہے الا حد ہی میں، لیکن الا غیر حد ہی میں پہلا ساکن جو حرف مدہ ہے وہ نہیں پڑھا جاتا، یہ فرق ہے. الا حد ہی میں واو یعنی حرف مدہ پڑھا جاتا ہے پہلا ساکن، اور الا غیر حد ہی میں نہیں پڑھا جاتا. اب مسئلہ یہ ہے اگر پہلا ساکن حرف مدہ نہیں ہے اجتماع ساکنان الا غیر حد ہی میں تو اب کیا کریں گے، کیونکہ اب پڑھنے کے لیے ضروری ہے کہ کسی کو زبر دی جائے یا زیر دی جائے یا پیش دی جائے پہلے ساکن کو، حرکت دی جائے گی نا، تو حرکتیں تین ہیں، یا زبر دی جائے گی یا زیر دی جائے گی یا پیش دی جائے گی. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ ہم نے زبر کہاں دینی ہے، پیش کہاں دینا ہے اور زیر کہاں دینا ہے. تو سب سے پہلے یہ بتا رہے ہیں کہ زبر کہاں پر دی جائے گی، اور صرف دو لفظ ہیں، دو حرف ہیں. پڑھیا جی صاحب. پہلا ساکن من
حرف جار ہو یا الف لام کا میم ہو تو زبر دیں گے. ہاں اب لفظ کے اوپر غور کریں, پہلا ساکن من, یہ من جہاں پر بھی ہو نا قرآن پاک میں, کسی بھی لفظ کے شروع میں ہو, من اللہ ومن الناس من اليوم, ٹھیک ہے نا, تو یہ آپ دیکھ رہیں گے اس کے اوپر زبر آ رہی ہے, من اللہ نون کے اوپر زبر آئی اللہ سے پہلے, ویسے زبر نہیں تھے من تھا, اسی طرح من الناس ومن الناس, الناس سے پہلے من تھا تو اس کو زبر دی ہے, من اليوم, اليوم سے پہلے من تھا تو اس کو زبر دی ہے, تو یہ اس کو اپنے آپ کو زبر ملتی ہے نون کو, لیکن جس لفظ کے شروع میں آ جائے اس کے آخر میں یہ زیر پیدا کر دیتا ہے, خود زبر لیتا ہے, خود زبر لے کر دوسرے کو زیر کر لیتا ہے, من اليوم, دیکھے نا, تو چونکہ یہ جس کو زیر دیتا ہے تو زیر کو عربی میں جر کہتے ہیں, تو جس کو جر ملی یہ خود جار بن گیا, زیر دینے والا, دینے والا اس میں فاعل ہے تو یہ جار بن گیا, اور جس کے پہلے جس کو اس نے زیر دی ہے اس کے آخر میں زبر آ گئی, اور یہ خود اس کے اپنے اوپر اس کے اوپر زبر آئے گی. ایک تو یہ ہو گیا من, من جہاں پر بھی آئے گا قرآن میں من نہیں پڑھا جائے گا بلکہ نون کے اوپر زبر دے کر اگلے عرف کے چارت ملے جائے ملے گا اگر اگلا عرف ساکن ہوگا تو, جیسے من الناس من اليوم من اللہ. دوسرا ہے الف لام میم, سورہ آل عمران کے شروع میں اس کو بھی زبر دیتے ہیں, الف لام میم اللہ من اللہ. اب دیکھیے وہاں پر اللہ ہے, الف لام میم اللہ وہاں پر ہا پر پیش ہے اور من اللہ کے ہا کے نیچے زیر ہے, یہ من کی وجہ سے اللہ کے ہا کے نیچے زیر آئی ہے, تو وہاں آگے من الف لام میم اللہ وہاں پر من نہیں ہے نا, تو وہاں پر زیر نہیں آئی, وہاں پر پیش ہے, تو زبر کا تو پتہ چل گیا کہ کہاں پر آنا ہے, دو لفظ ہیں دو حرف ہیں, ایک من حرف جار اور ایک الف لام کا میم. یہاں تک ہم نے کل پڑھا تھا, آئیے اب آج دو جو کل ہم نے نہیں پڑھا آج ہم اس سے آگے چلتے ہیں, جہاں کل پڑھا تھا اس سے آگے پڑھیے جناب. ساکن واو لین جمع یا میم جمع ہو تو غمہ دیا جائے گا. ہاں یہ دیکھیے جی, لین کسے کہتے ہیں, ایسی یا ساکن کے جس سے پہلے زبر ہو, یا ایسی واو ساکن کے جس سے پہلے زبر ہو, تو اسے کہتے ہیں, آپ پڑھ چکے ہیں, اسے کہتے ہیں یائے لین یا واو لین. تو یائے لین یہاں پر واو لین یا کی بات نہیں ہم یہاں کریں گے, ابھی ہم نے آپ کو صرف بتایا ہے کہ یائے لین بھی ہوتی ہے, تو واو لین جب آئے گی نا, جیسے وَأَقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَوْا الزَّكَاةَ, آتَوْا ایک ہے آتُوا وَآتُوا الزَّكَاةَ وہ نہیں, آتَوْا آتُوا جو ہے وہ واو مدہ ہے اور آتَوْا واو لین ہے, تو جہاں پر بھی تَوْا آئے گا یا اسی طرح واو لین جہاں پر بھی آئے گی تو اس کو پیش دیتے ہیں, وَآتَوْا الزَّكَاةَ تھا وَآتَوْا الزکاتا, تو حمزہ بھی گر گیا, لام بھی نہیں پڑی گئی اس لیے کہ زا حروف شمسی ہے, تو لام زا میں مل گئی, تو اب زا بھی تشدید کی شکل میں ساکن ہے اور واو و آتو واو بھی ساکن ہے, تو قاعدہ یہ ہے کہ واو لین جمع ہو تو اس کو پیش دے دو, یہ ہو جائے گا و آتا و زکاتا. دوسرا یہ جو آپ کو پہلے نظر آ رہا ہے علیکم القتال, یہ میم جمع کی ہے, علیکم تم کم ہم, یہ جہاں بھی آئے گا نا یہ یا ایھا الذین آمنوا علیکم الصیام, اے مومن مومن تم پر روزے فرض کیے گئے, علیکم علیکم القتال تم علیکم القتال, یہاں پر بھی دیکھیے علیکم القتال تھا, علیکم القتال,
تو حمزہ گر گیا، جیسے علیکم السیام کا گرا تو وہاں پر بھی میم کو زبر دے دیا، علیکم القتال میں حمزہ گر گیا تو میم کو زبر دے کر لام کے ساتھ میں لایا تو ہو گیا علیکم القتال. اس میم کو کم ہم تم انتم الاعلون ان، تو یہ جتنی ہوتی ہے نا کم ہم تم ان سب کو نا میم جمع کہتے ہیں، تو اس کو پیش دیتے ہیں اور جس طرح واؤلین جمع کو ہم نے پیش دی ہے. اب یہ پانچ حروف ہو گئے اجتماع ساکنہ علی غیر حدی. پہلا حرف مدہ ہو تو اس کو گرا دیں گے، اس کے بعد من حرف جار یا الف لام میم کا میم ہو تو اس کو زبر دیں گے. تین ہو گئے، دو کو زبر دی، ایک کو گرا دیا. تیسرے نمبر پہ آ گیا کم ہم میم جمع کو پیش دینی ہے اور واؤلین کو پیش دینی ہے. دو یہ ہو گئے، تو یہ ہو گئے پانچ. ان پانچ کے علاوہ باقی جتنے بھی ہیں پہلے ساکن ان کو زیر دیتے ہیں. پڑھیے سب ذرا. پہلا ساکن جی، پہلا ساکن واؤلین جمع یا میم جمع ہو تو ضمہ دیا جائے گا، مثلاً علیکم القتال وآتوا الزکاۃ. جی اب یہ پانچ ہو گئے نا، یہ پانچ ہو گئے نا. ایک پہلے ہیں حرف مدہ کو گرا دیں گے، مین حرف جار اور الف لام میم دو یہ ہو گئے، ان کو زبر دیں گے. دو جگہ پر زبر آئے گی، دو جگہ پر پیش آئے گی، اور ایک کو گرا دیا جائے گا حروف مدہ کو. یہ پانچ ہو گئے، یہ پانچ یاد کر لیں کہ جی اگر حروف مدہ الف واؤ یا ہو تو گرا دیں گے، اور من حرف جار یا الف لام میم کا میم ہو تو ان کو زبر دیں گے. اسی طرح کم ہم تم میم جمع ہو یا واؤلین جمع ہو تو ان کو پیش دیں دیں گے. یہ پانچ یاد کر لیں، اس کے علاوہ باقی جتنے ہو سب کو کسرا دیا جائے گا. پڑھیے آگے. جی میں درجہ زبالہ حروف کے علاوہ باقی جتنے بھی ساکن حروف ہوں گے ان کو کسرا دینا ہوگا. مثالیں جیسے انذر الناس، انذر الناس یہ تھا انذر الناس. الناس کا حمزہ گر گیا، لام بھی ختم ہو گئی، تو انذر کی را جو ہے اب اس کو کس طرح ملائیں گے نون سے، تو اسی قاعدے مطابق را کو زیر دی تو ہو گیا انذر الناس. اگلی مثال ہے بئس الاسم الفسوق تھا، بئس الاسم الفسوق. اچھا بئس کو علیحدہ کر دیں، باقی رہ گیا الاسم الفسوق. تو ال کا حمزہ بھی ختم ہو گیا، اسم کا حمزہ بھی ختم ہو گیا، اب لام بھی ساکن ہے اور سین بھی ساکن ہے، یعنی لام کے ارد گرد دونوں حمزے جو ہیں وہ نہیں پڑھے جائیں گے. تو بئس کے بعد جب لام ساکن ہے تو اب اسی قاعدے کے مطابق لام کو کسرہ دیا جائے گا. بئس الاسم الفسوق، بئس الاسم الفسوق. سب یہ پڑھیے ذرا، انذر الناس. جی انذر الناس بئس اسم الفسوق احد اللہ. جی احد اللہ، احد اللہ تھا، کیا تھا؟ احد اللہ. دن جو ہے نا یہاں پر نون ساکن ہے اصل میں، جو پڑھنے میں نہیں ہے، پڑھنے میں ہے لکھنے میں نہیں ہے. یہ جو دو پیش ہے نا اصل میں یہ نون ساکن ہوتی ہے، اس کو آپ جوڑ بنائیں گے تو ایسے ہوگا پڑھنے میں. الف زبر آ حاضر ہا دال پیش نون دن آہا دن. اسی قاعدے کے مطابق اب اللہ کا حمزہ گر گیا تو نون کے نیچے زیر دے کر ہو گیا احد اللہ. اچھا جیسے دال پیش نون دن تھا نا، تو اب چونکہ یہاں پر نون لکھنے میں نہیں ہے تو لوگوں کو کیسے پتا چلے گا کہ یہاں پر نون ساکن ہے؟
تو لوگوں کو بتانے کے لیے کہ یہاں نون ساکن ہے، وہاں پر نون ساکن کا سائن کے طور پر یہ بورڈ سائن بورڈ کے اسے پتہ نا، جیسے اشارہ دیا جاتا ہے کہ یہاں پر ہے وہ مسجد، یہاں پر ہے وہ دکان، یہاں پر ہے وہ فیکٹری، تو یہ سائن ہے نون کا جو دو پیشے ہیں کہ بھی یہاں پر نون ہے ساکن. تو چونکہ ہم نے تو آواز نکالنی ہے نا، تو ہمارے لوگوں کے لیے جو عجمی ہیں ان کے لیے یہاں پر چھوٹی سی نون ڈال دی جاتی ہے، کیونکہ جو عرب ہیں ان کو تو پتہ ہے اپنے اصول و ضوابط کا، عبارت کا، ہمیں نہیں پتا، ہماری یہ زبان یہ مشکل ہے. تو یہاں پر لوگوں کو سمجھانے کے لیے کہ بھائی تم پڑھ، اگر یہاں پر ٹھہریں گے تو احد پڑھا جائے گا، اگر نہیں ٹھہریں گے تو پھر احدن اللہ تھا. تو اب تنوین کو آگے کیسے ملائیں، ادغام بھی نہیں کرنا، تو دال کی پیش کو باقی رکھ کر آگے زیر والی نون ڈال کر احدن اللہ، احدن اللہ ہو. جی حاجی صوفی صاحب سمجھ آ رہی ہے بات کی؟ جی حضرت آ رہی ہے جی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ہاں جی تو ٹھیک ہے، اگر صوفی صاحب کو آ رہی ہے تو پھر تو سب کو ہی آ رہی ہوگی انشاءاللہ، کیونکہ سب کے بعد میں تو صوفی صاحب ہی تشریف لائے ہیں تو کلاس میں. تو آئیے اب ہم مشق کی طرف چلتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. جی صوفی صاحب پڑھیے. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ مُوسَى. أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. بِسْمِ اللَّهِ رکھیں، قامیں ہون سیدھے رکھیں، گول نہیں کریں اور زبان کو تالو کی طرف اٹھائیں. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولقد جاءکم موسیٰ، ولقد جاء ولقد جاء وَلَقَدْ جَاءَكُمْ مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. جی حاجی صاحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. جی راجا صاحب. ولقد جاءكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. يا فسام. أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءكم ولقد جاءكم موسى. عبد المنان آپ پڑھیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ما شاء الله. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا سنو حاج صاحب خُذُوا مَا یہاں مد آتَيْنَاكُمْ یہاں بھی غنّا بِقُوَّةٍ یہاں بھی غنّا پھر پڑھیے خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا قَالُوا سَمِعْنَا وَعَصَيْنَا بس جی اچھا پڑھیے وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا فَوْقَكُمُ الطُّورَ دھیان سے فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا قَالُوا سَمِعْنَا وَعَصَيْنَا. جی راجہ صاحب. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا قَالُوا سَمِعْنَا وَعَصَيْنَا. آپ جب پڑھتے ہیں نا راجہ صاحب تو جب ٹھہرتے ہیں تو سانس لے کر نا اچھی طرح سوچ کر پھر آگے شروع کیا کریں. اچھا جب آپ ہاں ٹھہرنے کا مطلب ہوتا ہے سانس لینا تو سانس لے کر اطمینان سے سکون کے ساتھ پھر آگے پڑھا کریں. آپ کی پرابلم یہی ہے. اگر آپ اس کے اوپر کنٹرول کر لیں گے نا تو غلطی کی گنجائش نہیں ہوگی پھر آپ کے پاس انشاءاللہ غلطی نہیں ہوگی. جی آگے پڑھیے جناب. جزاک اللہ. ہاں جیسے خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ یہاں ٹھہرے ہیں نا آرام سے بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا. جی پڑھیے بھی آگے.
عبد المنان نے پڑھنا کہ حاجی صاحب نے پڑھنا؟ میں نہیں پڑھنا کر سکتا. عبد المنان آپ پڑھیں. جی جی. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا. آگے بھی ہے قالوا سمعنا وعصينا. قالوا سمعنا وعصينا. آگے بھی پڑھ لیں. وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِهِمْ قُلْ بِئْسَ مَا يَأْمُرُكُمْ بِهِ إِيمَانُكُمْ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. جی حاجی صاحب پڑھیے. وَأُشْرِبُوا وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمْ. جی صوفی صاحب پڑھیں. صوفی صاحب پڑھیں. صوفی صاحب. جی. وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ مِنْ بِكُفْرِهِمْ قُلْ بِئْسَ مَا يَأْمُرُكُمْ بِهِ إِيمَانُكُمْ وَإِيمَانُكُمْ إِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. جی اچھا پڑھیے آپ. وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِهِمْ قُلْ بِئْسَ مَا يَأْمُرُكُمْ بِهِ إِيمَانُكُمْ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. جی راجا صاحب. وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِهِمْ قُلْ بِئْسَ مَا يَأْمُرُكُمْ. یہی میں نے آپ کو کہا تھا. یہاں پر سانس لے کر آرام سے آگے پڑھے. پھر پڑھیے. مہربانی. وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِهِمْ قُلْ بِئْسَ مَا يَأْمُرُكُمْ. نہیں آپ ٹھہرو ٹھہرو. یہاں پر بکفرہم پر ٹھہر کرنا. دو مرتبہ لمبے سانس لو پھر آگے پڑھو. پڑھو. وَأُشْرِبُوا. نہیں مسئلہ ہے اکرام. قُلْ بِئْسَ مَا يَأْمُرُكُمْ بِهِ ایمانُكُمْ اِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. مہربانی جزاک اللہ. یہ مسئلہ آپ کی یہ پرابلم ہے. جی جی جی. ہاں ہاں حافظہ پڑھیے آپ. جزاک اللہ. وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِهِمْ قُلْ بِئْسَ مَا يَأْمُرُكُمْ بِهِ إِيمَانُكُمْ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. صدق الله العظيم. صدق الله. الحمد لله. الحمد لله. ہمارا آج کا سبق درس و تجوید و قرآت کا ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ نئے سبق کے لیے ہم دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے نئے سبق کے ساتھ. اس وقت تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.